बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, उम्मीद है कि आप खैर वफ़ीत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इब्राहिम भुट्टा। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय भी ज़रूर दीजिए। सबसे पहले तो हम ख़बर शामिल करते हैं कि लंदन में जो ख्वाजा आसिफ साहब के साथ जो वाक़या पेश आया था, तो ख्वाजा आसिफ साहब ने पाकिस्तानी हाई कमीशन में जो उधर मकामी पुलिस है उसको रिपोर्ट दर्ज करा दी है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब ने लंदन ट्रेन में कत्ल की धमकी देने, हरासा करने और उनके ख़िलाफ़ नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल करने पर पाकिस्तान हाई कमीशन में मकामी पुलिस को रिपोर्ट दर्ज करा दी है। ख्वाजा आसिफ साहब ने पुलिस को ट्रेन में छरी से कत्ल की धमकी और हरासगी वाक़े की तफसीलात से आगाह किया। वाक़े की तहकीकात लंदन ट्रांसपोर्ट पुलिस कर रही है। ख्वाजा आसिफ साहब ने बताया कि अफसोसनाक वाक़या 11 नवंबर 2024 सपहर करीबन 3:30 बजे एलिज़ाबेथ लाइन में पेश आया। लंदन में निजी दौरे पर हूँ, अपने एक अजीज़ के साथ एलिज़ाबेथ लाइन के ज़रिए रीडिंग जा रहा था। 3 से 4 अफराद पर मुश्तमिल एक ख़ानदान के अफराद ने ट्रेन में हरासा किया, बिला इजाज़त वीडियो बनाई, नाजेबा अल्फाज का इस्तेमाल किया और छरी से कत्ल करने की भी धमकी दी। वाक़े में मुलव्वस किसी फ़र्द को नहीं पहचानता। लंदन ट्रांसपोर्ट पुलिस CCTV वीडियोज़ की मदद से मुतल्लिका मुल्ज़िमान का सुराग लगाए। उन्होंने मज़ीद कहा कि कत्ल की धमकियाँ और हरासा करने के ऐसे मज़मूम वाक़यात बरतानिया में मुकीम 17 लाख पाकिस्तानी निज़ात बरतानवी शहरियों के लिए भी बाइस शर्म और काबिले अफसोस है। उसके बाद इमरान खान साहब ने अडयाला जेल से नौजवानों के लिए एक ख़ास पैगाम भेजा है। बानी PTI इमरान खान साहब ने नौजवानों को ख़ास पैगाम में कहा है कि अगर आपने अपने मुस्तक़बिल के लिए, अपने हकूक़ के लिए और अपनी आज़ादी के लिए जदोजहद करनी है तो आपके पास इस बोगस निज़ाम के ख़िलाफ़ खड़े होने के अलावा कोई रास्ता नहीं है। इमरान खान साहब ने अडयाला जेल से तलबा और तलबात और नौजवानों के लिए ख़ास पैगाम जारी किया है। उन्होंने कहा है कि हज़ारों नौजवानों को हर माह रोज़गार ढूंढने के लिए मुल्क छोड़कर जाना पड़ रहा है, लेकिन कितने नौजवान बाहर जा सकेंगे? सबको तो वीज़ा नहीं मिल सकता, ना ही सब के पास इतने वसाइल हैं। बानी PTI इमरान खान साहब ने कहा है कि मुल्क में जमहूरियत ख़त्म हो गई है, रूल ऑफ लॉ बिल्कुल नहीं रहा। उन्होंने अब अदलिया को भी टेक ओवर कर लिया है। इसलिए अगर आपने अपने मुस्तक़बिल के लिए, अपने हकूक़ के लिए और अपनी आज़ादी के लिए जदोजहद करनी है तो आपके पास इस बोगस निज़ाम के ख़िलाफ़ खड़े होने के अलावा कोई रास्ता नहीं है। इमरान खान साहब ने कहा कि 24 नवंबर को तमाम नौजवान ख़ुसूसन तलबा और तलबात अपने हकूक़ के लिए हमारे साथ निकलें, क्योंकि अब इस मुल्क में नौजवानों का मुस्तक़बिल शदीद ख़तरे में है। मैं अपने इंसाफ स्टूडेंट्स फेडरेशन और इंसाफ यूथ विंग के नौजवान लीडर्स को हिदायत करता हूँ कि अपने कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ और मुतल्लिका इलाक़ों में ज़्यादा से ज़्यादा मेंबरशिप करें और पाकिस्तानियों की हकीकी आज़ादी की तहरीक के लिए तलबा और तलबात और नौजवानों को मोबिलाइज़ करें। उसके अलावा एक और न्यूज़ शामिल करते हैं कि इमरान खान साहब ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रुजू कर लिया है। तफसीलात के मुताबिक इमरान खान साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुखालिफ इक़दामात पर आइनी दरख्वास्त दायर कर दी। बानी PTI ने बुनियादी हकूक़ की खिलाफवर्जी पर जुडिशल इंक्वायरी की इस्तदा की है। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि सुप्रीम कोर्ट के 3 सीनियर जजेस PTI मुखालिफ इक़दामात की इंक्वायरी करें, बुनियादी हकूक़ की बहाली के अहकामात जारी किए जाएँ। दरख्वास्त में कहा गया है कि दफ़ा 144 के गलत इस्तेमाल को रोकने का हुक्म दिया जाए।
ایم پی او کے تحت گرفتاریوں کو روکا جائے، پی ٹی آئی کو جلسوں کے این او سی جاری نہ کرنے کے خلاف احکامات جاری کیے جائیں۔ درخواست میں وفاق، وزارت دفاع، داخلہ اور کابینہ ڈویژن فریق بنایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ درخواست میں 4 صوبوں کو بھی فریق بنایا گیا ہے۔ اس کے بعد وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے سیکیورٹی کے معاملے پر ایپیکس کمیٹی کا اجلاس طلب کر دیا ہے۔ ذرائع کے مطابق ایپیکس کمیٹی کا اجلاس 18 نومبر کو وزیر اعظم ہاؤس میں ہوگا۔ اجلاس میں عسکری قیادت، وزرائے اعلیٰ اور وفاقی وزراء بھی شریک ہوں گے۔ اجلاس میں نیشنل ایکشن پلان پر عمل درآمد سے متعلق بریفنگ ہوگی۔ اجلاس میں ملک کی داخلی سیکورٹی صورتحال پر مشاورت ہوگی۔ ذرائع کے مطابق اجلاس میں عام فیصلے متوقع ہیں۔ وزیر داخلہ کی جانب سے خصوصی بریفنگ بھی دی جائے گی۔ اس کے بعد کل فواد چودھری صاحب پروگرام آف دی ریکارڈ کاشف عباسی صاحب سے گفتگو کر رہے تھے، تو انہوں نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی 26ویں آئینی ترمیم کے بعد عدالتوں سے بھی مایوس ہو چکے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی کی جانب سے اب احتجاج کی کال دی گئی ہے۔ پی ٹی آئی کی جانب سے کسی ترمیم یا مدت میں توسیع کے خلاف کال نہیں دی گئی۔ فواد چودھری صاحب نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کی جانب سے سیاسی معاملات پر احتجاجی کال دی گئی ہے۔ ڈو اور ڈائی کا نہیں کہا جا سکتا۔ پاکستان کی سیاست بہت مختلف ہے۔ پی ٹی آئی کے بجائے اپوزیشن الائنس احتجاج کرتا تو پھر دباؤ مختلف ہوتا۔ فواد چودھری صاحب نے کہا کہ پی ٹی آئی کو ڈو اور ڈائی احتجاج کی کال میں مولانا فضل الرحمان صاحب کو شامل کرنا چاہیے تھا۔ جماعت اسلامی کو ہی دیکھ لے، اچھے احتجاج کے لیے مطالبات منوائے۔ فواد چودھری صاحب نے کہا کہ پی ٹی آئی کی جانب سے اپوزیشن الائنس ہونا چاہیے تھا۔ گرینڈ اپوزیشن الائنس نہ بننے کا نقصان بھی پی ٹی آئی کو ہی ہو رہا ہے۔ پی ٹی آئی کا احتجاج ناکام بھی ہو جاتا ہے تو پارٹی کا کوئی نقصان نہیں ہوا۔ حکومت اگلے ماہ پی ٹی آئی کو دوسرا ایشو دے گی، وہ تو ویسے ہی اپوزیشن میں ہیں۔ پی ٹی آئی والے تو ویسے ہی جیلیں بھگت رہے ہیں، ہر روز نیا کیس بنا دیا جاتا ہے۔ فواد چودھری صاحب نے کہا کہ پی ٹی آئی والوں کو دیوار سے تو لگایا جا چکا ہے، گولی مارنا ہی باقی رہ گیا ہے۔ پی ٹی آئی احتجاج کرتی ہے تو سیاسی عدم استحکام بڑھ جاتا ہے۔ پی ٹی آئی والے اس مرتبہ نہیں نکلتے تو اگلے ماہ نکل آئیں گے۔ انہوں نے کہا کہ زلمے خلیل زاد جیسے لوگ دوبارہ عام کردار چاہتے ہیں تو ظاہر ہے پاکستان عام ہے۔ ٹرمپ کی زیادہ تر پالیسی چین سے متعلق ہوتی ہے، اس لیے پاکستان پر توجہ زیادہ ہوگی۔ اس کے علاوہ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد نے صدر آصف علی زرداری صاحب پر عمران خان کے قتل کی سازش کرنے کے الزام کے کیس میں سابقہ وزیر داخلہ شیخ رشید احمد صاحب کو بری کر دیا گیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق صدر آصف علی زرداری صاحب کی جانب سے دہشت گردوں کے ذریعے بانی پی ٹی آئی عمران خان صاحب کو قتل کروانے کے الزام پر درج مقدمہ کا معاملہ سابقہ وزیر داخلہ شیخ رشید صاحب کی بریت کی درخواست پر فیصلہ سنا دیا گیا۔ عدالت نے شیخ رشید صاحب کو مقدمہ سے بری کر دیا۔ محفوظ شدہ فیصلہ جوڈیشنل مجسٹریٹ یاسر محمود صاحب نے سنایا۔ شیخ رشید صاحب نے اپنے وکلاء سردار مصروف خان، سردار شہباز رضا کے ہمراہ عدالت میں پیش ہوئے۔ اس کے علاوہ ایک اور نیوز جو آئی ہے کہ عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی صاحبہ کے خلاف 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کی سماعت احتساب عدالت کے جج ناصر جاوید رانا صاحب نے اڈیالہ جیل میں کی۔ ملزمان کی جانب سے آج بھی عدالت میں 342 کے سوال ناموں پر جواب داخل نہیں کروائے گئے۔ دوران سماعت وکلاء صفائی نے تحریری درخواست کی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے زبانی کہا ہے کہ درخواست بریت سے قبل عدالت کوئی کارروائی نہیں کرے گی۔ سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ تحریری طور پر عدالت میں کہہ رہے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے حکم دیا گیا تھا
نیب پراسیکیوٹر نے کہا کہ جن وکلاء نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں دلائل دیے تھے انہی وکلاء کی جانب سے تحریری طور پر عدالت کو آگاہ کیے جانا چاہیے تھا، تاہم اگر وکلاء تحریری طور پر عدالت کو دے رہے ہیں تو عدالت اس معاملے کو دیکھ لے۔ احتساب عدالت نے 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کی سماعت 18 نومبر پیر تک ملتوی کر دی اور ملزمان کو سوال ناموں کے جواب پیر کو داخل کرانے کی ہدایت کر دی۔ آج ہونے والی سماعت میں بانی چیئرمین عمران خان صاحب کو عدالت میں پیش کیا گیا اور بشرا بی بی صاحبہ حاضر نہیں ہوئیں۔ بشرا بی بی صاحبہ کو طبی بنیادوں پر ایک روزہ حاضری سے استثناء کی درخواست منظور کر لی گئی۔ عدالت نے 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس پر سماعت 18 نومبر تک ملتوی کر دی۔ لاسٹ میں خبر شامل کرتے ہیں کہ بلوچستان کے ضلع ہرنائی میں مادر وطن کا دفاع کرتے ہوئے جام شہادت نوش کرنے والے 28 سالہ میجر محمد حسیب شہید کی نماز جنازہ چکلالہ گریزن میں ادا کی گئی۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر صاحب نے نماز جنازہ میں شرکت کی۔ وفاقی وزیر احسن اقبال صاحب، سینئر فوجی افسران، سول احکام، شہید کے لواحقین بھی شریک ہوئے۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر صاحب نے کہا ہے کہ ہمارے بہادر افسران اور جوانوں کی قربانیاں دہشت گردی کے خلاف غیر متزلزل عزم کا اظہار ہے۔ جنرل عاصم منیر صاحب نے کہا کہ قوم فتنہ الخوارج اور ان کی باغ ڈور سنبھالنے والوں کے خلاف جنگ میں مسلح افواج اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ ہے۔ اللہ پاک شہید ہونے والوں کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور ان کے لواحقین کو اللہ پاک صبر جمیل عطا فرمائے اور اللہ پاک ہمارے ملک پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔